जिंदाबाद जिंदाबाद वज़ीर आज़म वज़ीर आज़म वज़ीर आज़म वज़ीर आज़म वज़ीर आज़म रात को कुछ 10 बजे सोशल मीडिया पे इमेजेस आने शुरू हो गए कि लोग सड़कों पे निकले हुए हैं। किसी मेन स्ट्रीम मीडिया पे नहीं था उस दिन, सोशल मीडिया की वजह से। उसके बाद इन्होंने मेन स्ट्रीम मीडिया बंद कर दिया, डराया धमकाया। इमरान रियाज जैसे लोगों को इन्होंने, वो अरशद शरीफ जो हमारा मौक़िफ़ रखता था, उनको इन्होंने प्रेशराइज करना शुरू कर दिया। तो बेसिकली आज अगर पीटीआई इस वक्त सबसे बड़ी पार्टी बन चुकी और सारे अनएक्सपेक्टेड या हर इलेक्शन के सारे मिलके भी लड़ते हैं तो नहीं जीत सकते आप, उसमें आपकी सोशल मीडिया की सबसे बड़ी कंट्रीब्यूशन। आप ना होते, सोशल मीडिया ना होता, इन्होंने मेन स्ट्रीम मीडिया को दबा लिया था। तो सोशल मीडिया का जितना बड़ा रोल पिछले महीने था, पिछले 6 महीने, उसकी वजह से हम आज इस पोजीशन में बैठे हुए हैं कि सारी पार्टीज एक तरफ है और एक पार्टी सारे मुल्क में छा गई है। और दूसरी चीज़ जो अगला रोल है वो भी सारा सोशल मीडिया अब इसको डोमिनेट करेगा, क्योंकि सोशल मीडिया अब ऐसी पावर बन गया है कि इसको ये कंट्रोल नहीं कर सक रहा है। यानी ये जो भी चीज़ें करते हैं वो ऊपर से दबा देते हैं सोशल मीडिया में। ये कंट्रोल नहीं हो सकता। अगर ये कंट्रोल होता तो इनका नैरेटिव आज प्रिवेल करता, वो नहीं करा इनका नैरेटिव, क्योंकि सोशल मीडिया की वजह से आज बड़ी इन्फॉर्म पब्लिक है। सो इसलिए मैंने आपको पहले तो एक सारों को आज खराज तहसीन पेश करना था कि ये 20 अरब डॉलर का खसारा छोड़ के गए। जो सबसे बड़ा खसारा होता है ना बैरूनी, जो वो सबसे ज़्यादा तबाह करता है, क्योंकि रुपया आपका गिरना शुरू हो जाता है। अगर आपका बैरूनी खसारा बढ़ता जाए तो आपका रुपया, आपके पास रिजर्व्स कम होने शुरू हो जाते हैं, आपका रुपया गिरना शुरू, रुपया गिरता है, गुर्बत बढ़ती है, मुल्क गरीब हो जाता है। उनको हमने पहले स्टडी किया, फिर जब इन्होंने हमारी गवर्नमेंट कराई, रिकॉर्ड एक्सपोर्ट्स थी, रिकॉर्ड हमारा टैक्स कलेक्शन था। हमारी इंडस्ट्री कई सालों के बाद, पता नहीं सालों के बाद, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग की बेस्ट ग्रोथ थी। एग्रीकल्चर में जो 4 मेन क्रॉप्स की बम्पर क्रॉप्स थी 2 साल हमारी पॉलिसी की वजह से। डिफाइनिंग मोमेंट्स समझते हैं ना, डिफाइनिंग मोमेंट्स का मतलब होता है फैसला कौन वक्त है आजकल पाकिस्तान में, और इसके अंदर आपको अब इस तरह इसके अंदर आपने जंग लड़नी है जैसे कि आप अपने मुस्तकबिल की अब जंग लड़, क्योंकि आप सब यूथ हैं, मुस्तकबिल आपका है। एक वक्त होता था लोग समझते थे जी मुल्क से बाहर जाएंगे और हम बड़ी अच्छी वहाँ नौकरियाँ ले लेंगे और कंफर्टेबल। वो दिन आहिस्ता आहिस्ता जा रहे हैं, क्योंकि बाहर अपॉर्चुनिटीज़ कम हैं, इस्लामोफोबिया है, और वैसे भी मेरी तरह का मैं तो क्रिकेट खेलता था, पता नहीं 20 साल बाहर मैंने क्रिकेट खेली है। लेकिन देखिए, जो अल्लाह ने इस मुल्क को दिया ना, वो दुनिया में बहुत कम मुल्क हैं जिसमें इस तरह की अल्लाह ने नेमतें बख्शी हैं। मसला ये है कि किसी भी मुल्क के ऊपर आप चोरों को बिठा दें, मुल्क तबाह हो जाता है। आप एक फैक्ट्री के ऊपर चोर बिठा दें, आपकी फैक्ट्री बंद हो जाएगी। तो ये हो ही नहीं सकता कि जो अल्लाह का निज़ाम है, जो कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, उन्होंने जो कहा हुआ है कि जो कौमें छोटे चोरों को जेलों में डालती हैं और बड़े डाकू को नहीं पकड़ती, वो तबाह हो जाती है। ये उन्होंने 1500 साल पहले जो उन्होंने, बस इसका एक्चुअली मतलब है जिधर रूल ऑफ लॉ नहीं नजर आ रहा है आपको कि ये सारा नवाज शरीफ, शहबाज, वो मुल्क का क्या मुस्तकबिल होगा जिधर फाइनेंस मिनिस्टर जो है, इसका रिटर्न इसने एफिडेविट दिया हुआ है एक मैजिस्ट्रेट के सामने कि शरीफ खानदान की ये मनी लॉन्ड्रिंग करता था।
ان کا پیسہ چوری کر کے باہر لے کے جاتا تھا. اس کی ابھی بھی وہ اسٹیٹمنٹ اویلیبل ہے. تو سوچیں کہ یہ منی لانڈرر جو کہ پھر ایبسکانڈر فرام جسٹس یہاں سے بھاگا ہوا ہے وہ فائنانس منسٹر ہے. پرائم منسٹر وہ ہے جس کو سزا ہونے والی تھی یہ مقصود چپڑاسی کیس کے اندر. انڈر ٹرائل تھا یہ، جبکہ انہوں نے اس کو بیل آؤٹ کر کے اس کو بچا لیا. اس کے بیٹے دونوں باہر بھاگے ہوئے ہیں. نواز شریف جو سارا فیصلے کر رہا ہے اس کے بیٹے باہر بھاگے ہوئے ہیں، کیونکہ وہ بتا نہیں سکتا کہ ان کی پراپرٹیز آئی کدھر سے. کہتے جب ہم برطانیہ کے شہری ہیں. 60% وزیر جو ہیں وہ ضمانت پہ ہیں. تو اگر اس طرح تو کوئی ملک نہیں چل سکتا. تو ہماری جو مارچ کا مقصد یہ ہے کہ ہم ان کو کہیں کہ ایک ہی طریقہ ہے اس ملک کو، اور بڑی تیزی سے جو ملک نیچے لے کے جا رہے ہیں. اب اسحاق ڈار وہاں جا کے کہہ رہے جی ہمارے پاس قرضے سروس کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں، مطلب ہم ڈیفالٹ کر رہے ہیں. تو اس کو اس دلدل سے صرف الیکشن نکال سکتی ہے اور کوئی دوسرا راستہ نہیں. اور ہماری جو مارچ ہے اس کا صرف مقصد ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہمیں گورنمنٹ دے دو، ہم کہہ رہے ہیں فری اینڈ فیئر الیکشن کرواؤ. جو ہم نے جب انہوں نے میری گورنمنٹ کو جب سازش ہوئی تو میں نے الیکشن اناؤنس کر دیے تھے. انہوں نے جا کے عدالت میں سے وہ کینسل کروائے. تو ہمارا صرف وہ مقصد ہے. اور جو پیریڈ ہے اب سے جو شروع ہو رہا ہے یہ بڑا امپورٹنٹ پیریڈ ہے. یہ ہم پوری مارچ کی تیاری ہے ہماری، اب بس فائنل ٹچز دے رہے ہیں. مارچ کا ہم پوری پلاننگ ایسی کر رہے ہیں کہ جو بھی ہم نے جو ان کی پلاننگ ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی ساری پلاننگ کر رہے ہیں. یہ یاد رکھیں کہ 3 لانگ مارچز ہمارے خلاف ہوئی تھیں. ہم نے نہ ان کو کسی کو روکا، نہ ان کے اوپر کچھ ٹیئر گیسنگ کی، نہ کوئی کنٹینرز رکھے. 2 دفعہ فضل الرحمان آیا تھا، 1 دفعہ آیا یہ بلاول، اور مریم بھی نکلی تھی لیکن وہ آدھے میں کہیں گم گئی تھی اس کی. آپ تھکتے نہیں ہیں کہ جو رزق ہے نا وہ اللہ کے ہاتھ میں، اور اللہ نے انسانوں کو آزاد کیا ہی اس طرح تھا کہ زندگی موت اس کے ہاتھ میں ہے، رزق اس کے ہاتھ میں ہے، اور عزت ذلت اس کے ہاتھ میں ہے. تو یہ جب آپ سب ایک چیز یاد رکھیں کہ صرف آزاد انسان جو ہے نا وہ بڑے کام کرتے ہیں. جو لیڈر ہوتا ہے نا وہ آزاد ہوتا ہے. آپ نے یہ سب نے ایک چیز سمجھی، غلام لیڈر نہیں بن سکتے. لیڈر آزاد ہوتا ہے اور اس کی ایک مشن ہوتی ہے، اس کی ایک نظریہ ہوتا ہے، نظریہ بناتا ہے لیڈر. تو پہلی چیز تو اس کا ایک نظریہ ہوتا ہے، وہ آزاد ہوتا ہے. نمبر 2، بزدل آدمی لیڈر نہیں بن سکتا. لیکن جب آپ کو یہ خوف، وہ قرآن کی آیت ہے کہ جو لوگ ایمان لے میں ان کے خوف دور کر دیتا ہوں. کیوں سارے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سب لیڈرز بن گئے؟ کیونکہ ان کے اندر ایمان آ گیا، ان کے خوف دور تھے، ان کی ویژن بڑی ہو گئی. پھر جہاد اکبر جو اپنی نفس کے اوپر قابو پاتا ہے، وہ اصل طاقت وہ ہوتی ہے جب آپ اپنے اوپر قابو پا جاتے ہیں. اور پھر جو انصاف کرتا ہے لیڈر ہمیشہ امانت دار ہوتا ہے، صادق اور امین، سچا ہوتا ہے. اور یہ 2 سب سے امپورٹنٹ کوالٹیز، سچائی اور امانت داری. پھر رسپیکٹ ملتی ہے اس کو. تو لیڈر تو وہ ہوتا ہے جو لوگ اس کو لیڈر مانیں. اپوزیشن لیڈر نہیں بناتی، ایک لیڈر پوزیشن کو بناتا ہے. سو بیسکلی یہ 3-4 کوالٹیز ہیں آپ کو سمجھ آئیں. لیکن سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ وہ آزاد ہوتا ہے، غلام لیڈر نہیں بن سکتا. اور یہ پھر کہ خوف کے اوپر قابو پا جاتا ہے. بزدل آدمی لیڈر نہیں بن سکتا. اپنی میں پہ قابو پا جاتا ہے، وہ پھر بڑا آدمی بن جاتا ہے. سب جو بڑے انسان تھے، قائد اعظم، نیلسن منڈیلا، یہ سارے سب دلیر بھی تھے، میں سے اوپر تھے، بڑے کازز تھے ان کی. اپنے سے باہر اپنے قائد اعظم پاکستان کے نظریہ لے کے نکلے تھے. منڈیلا آزاد کرنا چاہتا تھا جو کلرڈ لوگ تھے ساؤتھ افریقہ میں، 1 مین 1 ووٹ. تو بڑے لیڈر، وہ اس لیے دنیا یاد رکھتی ہے ان کو. جو صوفی حضرات یہاں سارے ہمارے ابھی بھی ان کے عرس کے اوپر لاکھوں لوگ آتے ہیں. کیوں آتے ہیں؟ وہ سارے اپنی ذات کے لیے نہیں تھے، وہ بڑے انسان تھے، وہ انسانیت کی بہتری کے لیے آئے تھے. تو جو بھی انسانوں کے یہ کرتا ہے، ان کی خدمت کرتا ہے، لوگ اس کو رسپیکٹ کرتے ہیں.